بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الحمد لله نحمده ونصلي على رسوله الكريم والمهدي الموعود عليه الصلاة والتسليم وعلى آلهما وصحابهما أجمعين من يومنا هذا إلى يوم الدين. أما بعد، فقال الله سبحانه وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا آمنوا بالله ورسوله ورسوله والكتاب والكتاب الذي أنزل من قبل إلى آخره. صدق الله العظيم. سورة نساء آیت نمبر 136. عزیزان محترم، اگر اس حقیقت کو ہر مومن جانتے ہوئے پوری سچائی کے ساتھ اختیار کر لے کہ ایمان ہی سب سے بڑی دولت ہے، ایمان کے بغیر کچھ بھی نہیں، جب تک ایمان اور عقیدہ مضبوط، مستحکم، صاف شفاف نہ ہو، اس وقت تک کوئی بھی عمل اعمال اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں ہرگز قبول نہیں ہوتے. ایمان اصل ہے، بنیاد ہے، بیس ہے، اور تمام احکام ایمان کے بعد ہی آتے ہیں، اس لیے تمام احکام پر ایمان مقدم ہے، اول ہے. اب ایمان کیا ہے، ایمان ہوتا کیا ہے، اور ایمان کیسا ہونا چاہیے، یہ اہم سوال اس لیے ضروری ہے کہ اسی وقت ہم ایمان کے تعلق سے سنجیدہ ہو سکتے ہیں، سیریس ہو سکتے ہیں، اور ایمان جیسی سب سے بڑی دولت کی قدر و قیمت کو جاننے کی صلاحیت اپنے اندر پیدا کر سکتے ہیں. یہ جاننا بے حد ضروری ہے کہ ایمان کیا ہے، ایمان ہوتا کیا، ایمان کے معنی کیا ہے، ایمان کیا ہونا چاہیے، ایمان کیسا ہونا چاہیے، ایمان کیسوں کا ہونا چاہیے. یہ بڑے اہم ترین سوالات ہیں. عزیزان محترم، انسانی تاریخ بتاتی ہے کہ جو دنیا پرست ہوتے ہیں، جن کے پاس ایمان جیسی بڑی دولت کی قدر و قیمت نہیں ہوتی ہے، وہ ہمیشہ کسی کے بھی تعلق سے یہ کہتے ہیں کہ اگر وہ صاحب مال ہے، دولت رکھتا ہے، حیثیت رکھتا ہے، تو اس کا ایک مقام اور مرتبہ ہے، جبکہ ایسا نہیں ہے. ایمان اگر سب سے بڑی دولت ہے اور اس کے پاس دنیا کی دولت میں سے کچھ بھی نہیں ہے، تو سب سے مالدار ترین وہی ہوتا ہے. اور جس کے پاس دنیا کی دولت کے انبار ہیں، بے شمار مرتبے ہیں، حیثیتیں ہیں، سب کچھ ہے، لیکن حقیقی دولت ایمان کی دولت سے محروم ہے، تو اس کے جیسا مفلس، کنگال اور
بالکل بے بس انسان کوئی نہیں ہوتا. کون کہتا ہے کہ سامان سے وابستہ ہے؟ کون کہتا ہے کہ سامان سے وابستہ ہے؟ تیری عزت تیرے ایمان سے وابستہ ہے. یہ سب سے بڑی دولت ہے. تو ایمان کا مطلب ہے یقین کرنا, اللہ و رسول پر پختہ یقین ہونا. ایمان تین چیزوں سے ملنے کے بعد ہی مکمل ہوتا ہے. ٹرائنگل جب تک نہ ہو اس وقت تک ایمان ہو ہی نہیں سکتا. ایک ہے اقرار باللسان, زبان سے اقرار کرنا, اور دوسرا ہے تصدیق بالقلب. جو زبان اقرار کر رہا ہے دل مانے, تصدیق کرے, جان لے کہ جو زبان سے اقرار کریں وہ سچ ہے. اور تیسرا ہے عمل بالجوارح. زبان جو کہہ رہی ہے, دل جو تصدیق کر رہا ہے, اس کو پریکٹیکل اعضا سے اپنے جوارح سے عمل کر کے بتانا. یہ جب تک نہ ہو اس وقت تک ایمان نہیں ہوگا, یا ان میں سے کوئی ایک بھی نہ ہو تو ایمان مکمل نہیں ہوگا. صرف اقرار کر لیے, زبان سے کہہ لیے تو آدمی نجات نہیں پائے گا. زبان سے اقرار کر لیے اور دل سے تصدیق بھی کر لی لیکن عمل نہیں کیا, تب بھی ایمان نہیں ملے گا. صرف عمل کر رہے ہیں, عمل پر عمل کر رہے ہیں لیکن زبان سے اقرار بھی نہیں, دل میں اس کی تصدیق بھی نہیں, تو پھر ایسا بھی ایمان آدمی کو کوئی فائدہ نہیں پہنچا سکتا. حاضرین محترم, میں آپ کے سامنے سورہ نساء کی آیت نمبر 136 کی تلاوت کا شرف حاصل کیا. اس میں اللہ تبارک و تعالی صرف ایمان والوں سے مخاطب ہے, کسی اور سے نہیں. یا ایھا الذین آمنوا, اے وہ لوگوں جو ایمان لا چکے, ایمان لائے ہوئے لوگوں سے اللہ تعالی ارشاد فرما رہا ہے. کیا؟ کہ تم اللہ پر, اس کے رسول پر ایمان لے آؤ. ایمان والوں سے ایمان لانے کا مطالبہ کیا جا رہا ہے, ایمان لانے کا حکم دیا جا رہا ہے. اے ایمان والو, تم اللہ پر اور اس کے رسول پر ایمان لے آؤ, اور اس کتاب پر جس کو ہم نے اپنے رسول پر نازل کی ہے اس پر بھی ایمان لاؤ, اور اس کتاب پر بھی ایمان لاؤ جو اس سے پہلے نازل ہوئی ہے, ایمان لے آؤ. اور جو شخص اللہ, اس کے فرشتوں, اس کی کتابوں اور اس کے رسولوں اور آخرت کے دن کے بارے میں کفر کا ارتکاب کرے گا تو وہ بہت ہی دور کی گمراہی میں جا پڑے گا. جن کتابوں کو فالو کرنا نہیں ہے, جن پیغمبروں کی پیروی واجب نہیں ہے, صرف ایمان لانا ہے, ان پر بھی ایمان لانے کا اس آیت شریفہ میں حکم دیا جا رہا ہے. اب اہم ترین اس آیت مبارکہ کا لفظ ہے ایمان. یا ایھا الذین آمنوا, آمینو, ایمان لاؤ. آمینو, آمنا سے حکم کا صیغہ ہے کہ ایمان لاؤ, تو آمنا ایمان سے مشتق ہے. اس کے معنی ہے ایمان لانا, مان لینا, اعتبار کر لینا, بے خوف ہو جانا, نڈر ہو جانا, وغیرہ وغیرہ. ایمان کے اور معنی ہے تصدیق کرنا, یعنی خبر دینے والے کے حکم کا یقین کرنا, اس طرح کے حکم بھی قبول کیا جائے اور بتانے والے کو بھی سچا مانا اور جانا جائے. اور شرعاً ایمان کے معنی یہ ہے کہ التصدیق بما جاء به النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وصحابہ وسلم, یعنی حضور اکرم نبی مکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی ان تمام تعلیمات کو جو اشارات پر, کنایات پر مشتمل ہیں, ان تمام تعلیمات کی تصدیق کرنا, سچ جاننا, جن کے متعلق بالضرورت معلوم ہے کہ یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیم ہے. جس چیز کا تفصیلی علم ہے اس کی تفصیلی طور پر, اور جس کا اجمالی علم ہے اس کی اجمالی طور پر تصدیق کرنا. جمہور محققین کے نزدیک یہی ایمان کی تعریف ہے. حاضرین محترم,
جب تک ایمان کھرا نہ ہو، ایمان مضبوط نہ ہو، ایمان گھٹ نہ ہو، اس وقت تک آدمی کو اعمال خیر کی توفیق نہیں ہوتی. ایمان جتنا ہوگا اتنا ہی اسے توفیق ہوگی، ایمان جتنا بڑھتا جائے گا اعمال کی زیادتی کی بھی توفیق ہوتے جائے گی، اور جب ایمان بڑھتے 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 بہت زیادہ ہو جائے گا تو پھر اس کی کیا کیفیتیں ہوتی ہیں آگے کے چند واقعات آپ کو بتائیں. اس کامل ایمان کی حقیقت کو کا آپ کو اندازہ کرائیں گے. آپ ہم جس سطحی ایمان کے حامل ہیں، اس ایمان پر بھی اللہ مہربان ہوتا ہے، لیکن یہ نہیں کہ ہمیں سطحی طور پر تھوڑی تھوڑی باتوں پر، تھوڑے ایمان پر اکتفا کرتے ہوئے زندگی نہیں گزارنی ہے. ایمان کی ایک عام بہت ہی سمپل اور معمولی آسان سی تعریف جو ہر کس و ناکس کو سمجھ میں آ جائے، چھوٹے سے چھوٹے بے علم انسان کو بھی سمجھ میں آ جائے، اس کے لیے حضرت ابو امامہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی حدیث شریف ہے. ایک شخص حضور اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی خدمت اقدس میں آیا اور آ کر حضور اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم سے الگ سلیک ختم بوسی کر لینے کے بعد سوال کیا کہ یا رسول اللہ، اے اللہ کے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم، ایمان کیا ہے؟ سوال بات چل رہی ہے ایمان کے تعلق سے، اور ایمان کی اگر اس تعریف کو یقین جانیے، خدا کی قسم، بچہ بڑا چھوٹا، مرد عورت، فقیر، تارک الدنیا، کاسب، مرشد، کوئی بھی اگر اس تعریف کو سمجھ لے اور اس تعریف کے مطابق اپنے ایمان کو ڈھالنے کی کوشش کرے تو پھر سمجھ لیجئے کہ کامیابی اس کا مقدر بنے گی. اللہ کے رسول سے آنے والا سوال کر رہا ہے کہ یا رسول اللہ، ایمان کی تعریف کیا ہے، ایمان کسے کہتے ہیں؟ تو اللہ کے پیارے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم ارشاد فرمائے کہ جس وقت تیری نیکی خوشی کرے، تیری نیکی سے خوشی حاصل ہو اور تیری برائی سے تجھے تکلیف پہنچے تو سمجھ تو مومن ہے. کتنی آسان تعریف، کسی اور کو نہیں، میں آپ کو مومن ہے یا نہیں نہیں بتا سکتا، آپ مجھے یہ نہیں کہہ سکتے کہ یہ مومن ہے یا نہیں ہے. قرآن جسے مومن کہتا ہے، مومن کا کریڈٹ دیتا ہے، مومن کا ٹائٹل دیتا ہے، وہی مومن ہوتے ہیں، لیکن اپنے آپ کو ایمان کی سطح پر باقی اور برقرار رکھنے کے لیے ایک چھوٹا سا آسان سا طریقہ اللہ کے پیارے رسول بتائے. کیا؟ کہ جس کام سے، جس نیکی سے تجھے خوشی حاصل ہو، تیرا دل مطمئن ہو، اور جس گناہ سے، جس برائی سے تیرے دل کو تکلیف پہنچے. کیونکہ انسان کتنا بھی برا ہو، کتنا بھی بدتر ہو، کتنا بھی نیکوکار ہو، اچھائی پر اسے ایک طرح کا روحانی سکون میسر آتا ہے، ضمیر اسے خوشی میسر کرتا ہے اور شاباشی دیتا ہے، اور اگر کوئی غلط کام کر رہے ہیں، چھپ چھپا کر بھی کر رہے ہیں، تو دل میں کھٹک ہوتی ہے، دل کو چبھن ہوتی ہے. تو یہ اتنی بڑی بات اللہ کے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم بتا دیے کہ آسانی کے ساتھ پہچان لو اپنے آپ کو، اپنے ایمان کو ٹٹول لو، دیکھ لو اور اس ایمان کو اور بڑھاؤ. اب اس حساب سے دیکھ لیجئے کہ ایمان کے تعلق سے ایک حدیث شریف میں آیا ہے کہ ایمان دل کے بھید اور اسلام ظاہر اعمال کا نام ہے. یعنی جو اعمال ظاہر ہے، نماز، روزہ، حج، زکوٰۃ وغیرہ، یہ اسلام ہے. ایمان یہ دل کے بھید کا نام ہے. اللہ کو ایک ماننا، آخرت پر یقین رکھنا، اس کی تیاری کرنا، اس کے لیے صرف دل میں وہ کیفیت، وہ ڈر، وہ جواب دہی، وہ ایمان کا استحکام ہونا ہے. تو اسی لیے ایک بہت ہی پتے کی بات یہ ہے کہ ایمان اگرچہ کہ دل کا بھید ہے، اندر کی چھپی کیفیت کا نام ایمان ہے. جو یوں سمجھ لیجئے کہ جیسا ہارڈ ویئر اور سافٹ ویئر، ہارڈ ویئر میں ڈیسک ٹاپ،
लैपटॉप ये आपके सामने होता है, मोबाइल सामने होता है, दिखता है, मोबाइल बटन सब दिखता है, ऑन ऑफ सब करने का, लेकिन उसके अंदर जो प्रोग्रामिंग है वो हिडन है, छुपी हुई है, सॉफ्टवेयर। तो वैसे ही ईमान सॉफ्टवेयर है, ईमान सॉफ्टवेयर है और आमाल हार्डवेयर है। लेकिन अल्लाह ताला देखिए कि इतना छुपा हुआ ईमान रखा है, लेकिन बताता यह है कि तुम ईमान को जाहिर करो, एक्सपोज करो, हाईलाइट करो, जो चीज छुपी हुई है उसे जाहिर करना चाहिए और जो जाहिर है उसे छुपा छुपा कर करना चाहिए, आमाल को पूरे छुपा कर करना चाहिए, रियाकारी दिखावा नहीं आना चाहिए। तो अब इस हिसाब से ईमान की बहुत अहमियत है, बल्कि ईमान है तो सब कुछ है, ईमान नहीं है तो फिर कुछ भी नहीं है। इसके लिए एक मिसाल आपको देता चलूं। पहले ईमान, अव्वल ईमान, कुरान अजीम की सबसे बड़ी और दूसरी सूरत सूरह बकरा, इसकी पहली आयत में ही अल्लाह ताला इरशाद फरमा रहे हैं कि ज़ालिकल किताबु ला रैबा फीही, इसमें कोई कन्फ्यूजन नहीं, कोई शक नहीं, ये ऐसी किताब है जिसमें शक नहीं है। हुदल्लिल मुत्तकीन, और ये मुत्तकियों के लिए रहबरी का ज़रिया है, राह बताती किसे, सिर्फ मुत्तकियों को, और कैसे मुत्तकी, अल्लज़ीना युमिनूना बिलगैब, वो मुत्तकी जो गैब पर ईमान रखते हैं, अनदेखी चीज़ों पर ब्लाइंडली जो ईमान रखते हैं, अनसीन चीज़ों पर जो ईमान रखते हैं, उनके लिए रहबरी करने वाली। तो पहले जो लफ्ज़ आया है वो ईमान, अल्लज़ीना युमिनूना बिलगैब, ईमान वो ईमान वाले जो गैब पर ईमान, उसके बाद आमाल की बात आई, अल्लज़ीना युमिनूना बिलगैब व युक़ीमूना सलाता व मिम्मा रज़क़नाहुम, फिर नमाज का, फिर ज़कात का जिक्र आ रहा है, यानी ईमान पहले आमाल बाद में। तो पहले जब तक ईमान और अकीदा दुरुस्त नहीं होगा उस वक्त तक आमाल दुरुस्त और सही नहीं हो सकते। ईमान की हकीकत के लिए, ईमान की हलावत के लिए, ईमान का एक स्टैंडर्ड, एक लेवल समझने के लिए ये पैमाना बेहद ज़रूरी है। ईमान की हलावत पाना है, ईमान की हकीकत को बाकी और बरकरार रखना है, जो अब आपको और हमको तो पीढ़ियों से मिला हुआ पुगट का ईमान है, मेहनत नहीं, मशक्क़त नहीं, कोई ना जान गवाए ना माल गवाए, पुगट में मिल गया। जो जान गवाते हैं, जो माल गवाते हैं, सब लुटाते हैं, और वो भी शौक़ से, जोश से, वलवले से, उनका ईमान क्या होता है, कैसे होता है। इसीलिए एक मर्तबा अमीरुल मोमिनीन सैयदना उमर फ़ारूक़ आज़म रज़ी अल्लाह ताला अन्हु अपने बेटे हज़रत अब्दुल्ला से इरशाद फरमाएं कि अब्दुल्ला, ईमान की हकीकत तू क्या जाने, वो भी सहाबी, बेटे भी सहाबी नहीं। अब हज़रत उमर फ़ारूक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमा रहे हैं कि ईमान की हकीकत तू क्या जाने, ईमान की हकीकत पूछना है तो अपने बाप उमर से पूछ, जो एक वक्त पूरा बहुत अरसा जलालत में, कुफ्र में गंवाया है। तो अब इस हिसाब से ईमान की हकीकत हज़रत उमर फ़ारूक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु जैसा फरमा रहे हैं कि ईमान को कैसे पाए। तो अब ईमान की हकीकत और हलावत को समझना है तो ये पैमाना हमारे नज़दीक होना चाहिए, क्या, जो हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से मरवी हदीस शरीफ में है, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम उस पैमाने को बता रहे हैं, इस पैमाने से हटकर और कोई पैमाना नहीं हो सकता, इसी पैमाने के तहत ईमान बाकी रहेगा, और इस पैमाने को छोड़ दिया तो फिर समझ लीजिए कि ईमान ख़त्म, गारत हो जाएगा। पैमाना ये है कि अल्लाह के नबी इरशाद फरमा रहे हैं कि ला युमिनु अहदुकुम, तुम में से कोई भी ईमानदार नहीं होगा, तुम में से किसी को भी ईमान नसीब नहीं होगा, ये अल्लाह के नबी इरशाद फरमा रहे हैं। कब, कब तक, हत्ता, यहाँ तक के, अकूना अहब्बा इलैही मिम वालिदिही, यहाँ तक के मैं उसके नज़दीक सबसे ज़्यादा महबूब हो जाऊँ, मिन वालिदिही, उसके वालिद से, यानि वालिदैन, अब बड़ा रिश्ता माँ बाप का होगा,
ماں باپ سے بڑھ کر وہ ولدی ہی، اس کے بعد اولاد چہیتی ہوتی ہے، اولاد سے بڑھ کر پھر بتا دیا کہ ون ناسی اجمعین، بلکہ پورے لوگوں سے زیادہ محبوب ترین، سب سے زیادہ محبوب ترین نہ ہو جاؤں، یہ پیمانہ ہے، اس پیمانے کے بعد ہی ایمان نصیب ہوتا ہے۔ عزیزان محترم، ایمان بہت بڑی دولت ہے۔ ایمان کے تعلق سے اگر ہم کہتے جائیں تو بہت وقت لگے گا، صرف اتنا کہتا چلوں کہ آپ کے ہمارے آقا و مولا امامنا حضور مہدی موعود علیہ السلام نے ایمان کے تعلق سے بہت ہی مختصر الفاظ میں جو بات بتائی، اس بات کی کا ثبوت انبیاء کرام کی سیرتوں سے ملتا ہے، اور ان سچے مومنوں کے ایمان کے پرجوش واقعات سے ملتا ہے جنہوں نے اپنے ایمان کو باقی اور برقرار رکھنے کے لیے اپنی جانوں کو نچھاور کرا، اپنے گھر والوں کی جانوں کو نچھاور کرا۔ امامنا علیہ السلام ارشاد فرماتے ہیں کہ ایمان ذات خدا است، ایمان کیا ہے؟ اللہ کی ذات، بس اللہ کی ذات کو پکڑ لو، اس کے بعد ایمان خود بخود مل جائے گا۔ یہ انتہائی عالیت والی بات ہے کہ ایمان اللہ کی ذات کے بعد ہی ملے گا۔ مسلم شریف میں حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ایک حدیث شریف ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ سلاسم من کن فی، جن میں یہ تین چیزیں ہوں گی، تین باتیں ہوں گی، وجد حلاوت الایمان، وہ ایمان کی حلاوت پائے گا۔ تین باتیں ہوں تو ایمان کا ٹیسٹ اسے ملے گا۔ وہ تین باتیں ہم میں بھی پیدا کرنی چاہیے۔ پہلا یہ کہ اَن یکون اللہ ورسولہ احب الیہ مما سواہما، اللہ اور اس کے رسول محبوب ترین چیز ہو جائیں اس بندے کے پاس، ان دونوں کے علاوہ کوئی محبوب نہ ہو۔ دوسرا وہ اَن یحب المرء لا يحبه الا لله، آدمی محبت کرے کسی سے تو صرف الا للہ، اللہ کے لیے کرے، یہ صفت ہونی چاہیے۔ کسی سے محبت کر رہے ہیں، کسی سے نفرت کر رہے ہیں، کسی سے بغض بھی ہو تو ایمان کے لیے ہو، اللہ کے لیے ہو، الحب للہ والبغض للہ، کسی سے نفرت بھی اللہ کے لیے، بغض بھی اللہ کے لیے، اور کسی کی چاہت اور محبت بھی ہو تو اللہ کے لیے۔ تیسری بات ہے وہ اَن یکرہ اَن یعود فی الکفر کما یکرہ اَن یقذف فی النار، یعنی کفر میں پلٹ جانے کو اس طرح سے کراہیت کرے، اس طرح سے شدید برا جانے جس طرح سے آگ میں ڈال دیے جانے کو وہ برا سمجھتا ہے۔ یہ تین باتیں ہیں تو پھر سمجھ لیجئے کہ ایمان کی حلاوت، وجدہ حلاوت الایمان، ایمان کی حلاوت وہ پالے گا۔ حاضرین محترم، جب ذات خدا کو ایمان بنانے والے، اللہ کی ذات کو ایمان بنا لیا، تو دیکھیے ان کے تعلق سے اللہ تعالیٰ کیسی کیسی آزمائشوں سے دوچار کرتا ہے، لیکن انہیں آزماتا ضرور ہے، ناکام نہیں کرتا، چھوڑ نہیں دیتا۔ میں ایک ایسا دل ہلا دینے والا واقعہ آپ کے سامنے رکھتا چلوں، جو سننے کے بعد آپ کو، ہم کو یقیناً اپنے ایمان کے تحفظ کے لیے، اگر اللہ تعالیٰ آزمانے کے لیے بڑی بڑی بلاؤں میں گرفتار کر دیا ہے، تو خوشی منانی چاہیے، جشن منانا چاہیے کہ اللہ اپنی لسٹ میں ہمیں بھی شامل کر لیا ہے۔ لیکن انسان تو آج کا بودا ہے، کھوکھلا ہے، ڈرپک ہے، ڈر جا رہا ہے، جبکہ ایمان کے تعلق سے، ایمان کے لفظی معنی جیسے میں بتایا آپ کے سامنے ہے کہ ایمان کا معنی ہے ایمان لانا، ماننا، اعتبار کرنا، بے خوف ہو جانا، نڈر ہو جانا۔ اب نڈر ہونے کا ایک واقعہ، فرعون کا نام کس نے نہیں سنا؟ موسیٰ علیہ السلام کے مد مقابل جو سب سے بڑا تھا، اللہ نے کیا کچھ نہیں دیا اسے، دولت، حکومت، طاقت، سب کچھ دی، اپنی دولت، حکومت، طاقت کے بل بوتے پر اس نے ظلم کے وہ پہاڑ جہاں وہ پہنچ نہیں سکتا، لیکن اپنا حکم پہنچایا، اپنا فرمان پہنچایا، اور دور کے لوگوں کو بھی سجدہ کروایا۔ اب وہ ظالم کے دربار میں اگر کوئی ایمان کے لیے آزمایا جاتا ہے، تو پھر سمجھیجئے کہ اس کی قسمت کیا ہے۔ ذات خدا اس کے حصے میں مل جائے گا، بے خوف کتنا، نڈر کتنا، لیکن یہ کوئی آدمی نہیں ہے، یہ ایک عورت ہے۔
یہ ایک عورت ہے اور وہ بھی معمولی کام کرنے والی ہے. فرعون کے بیٹی شہزادی کی وہ عورت جو مشاطہ گری کرتی تھی, مشاطہ کہتے ہیں کنگھی کرنے والی کو, رشتے لگانے والی کو بھی مشاطہ اس لیے کہتے ہیں کہ وہ بھی کنگھی مار مار کے گھروں سے رشتے کھنگال کھنگال کے نکالتی ہے, اسی لیے اسے مشاطہ کہتے ہیں. اب یہ اصل میں مشاطہ کا لفظ کنگھی کرنے والی کے لیے. اب فرعون کی بیٹی کو کنگھی کرنے والی خادمہ کنگھی کرتے کرتے کنگھی اس کے نیچے گر گئی, اس کے ہاتھ سے مس ہو گئی, گر گئی. اب وہ خاموشی سے اٹھانا تھا لیکن اللہ آزمانا تھا, اسے کتنی بے خوف ہے اور خدا واحد کی کتنی پرستار ہے اور ذات خدا کو پانے کے لیے ایمان کے کس لیول پر پہنچی ہے, یہ اللہ کو بتانا تھا. تو چنانچہ جو ہی وہ گری کنگھی, گرتے ہی اس نے کہا کہ الہی غارت ہو جائے نہ ماننے والے, تیرے نہ ماننے والے غارت ہو جائے, اس کے منہ سے یہ نکل گیا. نکلتے ہی شہزادی بولی, ہاں یہ کون ہے, تو کسی اور کو بھی خدا مانتی ہے میرے باپ کے علاوہ؟ اب وہاں سے وہ مشاطہ بے خوف ہو گئی, ہاں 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 میں اس کو خدا مانتی ہوں جو مجھے, تجھے, تیرے باپ کو, بلکہ آسمانوں کو اور زمینوں کو, سب کو پیدا کرنے والا ایک خدا ہے. یہ کہہ دیا. کیوں کہہ دیا؟ ایمان تھا اس کے پاس, اور ایمان کے معنی ہے بے خوف ہونا, ماننا, اعتبار کرنا, اور ایمان کے معنی ہے ذات خدا. ان معنوں کو ذہن میں رکھتے چلیے. تب فرعون کے محل میں کام کرنے والی خادمہ, یہ حال ہوا. تو پھر اس کے بعد بیٹی شہزادی باپ کے پاس گئی, باپ کو اطلاع پہنچائی کہ میری مشاطہ اس طرح سے کسی اور خدا کو مانتی ہے. تو پھر اس فرعون غضبناک ہوا, مشاطہ کو دربار میں طلب کیا گیا. مشاطہ خوش ہوئی کہ چلو اب یہاں سے امتحان شروع ہونے والا ہے. جب ایک اسٹینڈ لے لیے, ایمان والے جب اسٹینڈ لیتے ہیں تو بے خوفی اتنی طاری ہو جاتی ہے, اتنا اپنی جان سے بے پرواہ ہو جاتے ہیں کہ جو کام کر لیے اس پر خوف زدہ نہیں ہوئے بلکہ خوش ہو رہی ہے کہ چلو اب یہاں سے میرے امتحانات شروع ہو رہے ہیں, میرا امتحان شروع ہو رہا ہے. امتحان تو ہو جائے گا, تھوڑی دیر کے لیے ہوگا, تھوڑے عرصے کے لیے ہوگا, لیکن امتحان کے بعد امتحان کا نتیجہ وصل ہی وصل ہے, خدا کی ذات, اور خدا کی ذات مل جائے گی تو پھر کیا ہوگا, اللہ کا دیدار مل جائے گا. اس پر یہ خوش ہوئی. اس کے بعد فرعون بلایا اور دربار میں بلا کے پوچھا کہ کیوں ری, تو میرے علاوہ کسی اور کو اپنا معبود, اپنا خدا مانتی ہے؟ تو وہ پرجوش ہوئی اور ہو کر اعلان کر دی کہ ہاں ہاں تو کیا ہے, تو خود بے بس ہے, اللہ نے تجھے یہ حکومت, یہ دولت, یہ طاقت دے کر آزمایا ہے, تو اس دولت, طاقت, حکومت کے نشے میں خدائی کا دعویٰ کر لی, تو اپنے پیٹھ کے پیچھے بیٹھے کسی شخص کو دیکھنے پر قادر نہیں, تو کہاں کا خدا. وہ ڈٹ کر مقابلہ کری بے خوف ہو کر. اب اس کے بعد فرعون دیکھ لیا, دیکھ کر حکم دیا, چومیخہ یعنی ایک دیوار بنائی, اس کے اندر چھوڑ دیا, بتا دیا کہ اس میں 2 مہینے اسے چھوڑ دو اور بچھوؤں کا عذاب دو. دیکھتے ہیں کہ یہ بچھوؤں کے ڈسنے سے کتنا یہ سہتی ہے اس کے بعد بھی. لیکن اس نے کہا کہ تو یہ کر لے یا عمر بھر مجھے عذاب پر عذاب دیتے جائے, مجھے جتنا چاہے ستا لے, لیکن میں یہی کہوں گی کہ میرا اور تیرا ایک ہی خدا ہے, اس دنیا کا ایک ہی خدا ہے, ایک ہی پالنہار ہے. اب اس کے بعد ظلم بڑھتا گیا اور اسی دوران میں اس نے دیکھ معلوم کرایا کہ اس عورت کا فیملی بیک گراؤنڈ کیا ہے, اس مشاطہ کا. تو اسے بتایا گیا کہ اس کی 2 لڑکیاں ہیں, 4 سال کی اور 1 6 مہینے کی. اب آپ دیکھ لیجئے جو ٹارچر کرتے ہیں, وہ جسے ٹارچر کرتے ہیں اس کے ویک پوائنٹ کو زیادہ ٹارچ کرتے ہیں. اب ماں کے سامنے سب سے بڑا ویک پوائنٹ کیا؟ اولاد. اب فرعون حکم دیا کہ دونوں لڑکیوں کو لاؤ. دونوں لڑکیوں کو لایا گیا اور اس کے بعد فرعون نے کہا کہ دیکھ اگر ابھی بھی وقت ہے
तू मान लेती है मुझे खुदा, तो मैं तुझे छोड़ देता हूँ और साथ ही साथ ये बच्चियों को भी छोड़ दूंगा, नहीं तो एक एक करके मैं तेरे सीने पर इनको ज़ुबह कर दूंगा। उसने कहा कि अल्लाह ने औलाद दी है, अल्लाह ही को इख्तियार है लेने का, चाहे वो ज़ुबह करने की शक्ल में हो। जब उसकी और बेखौफी को फिरौन देखा तो खौफजदा हो गया। आदमी बज़ाहिर ताकतवर होता, हुकूमत होती, सब कुछ होती, लेकिन इसके बावजूद एक मामूली मुशाता के सामने देख लीजिए कितना खौफजदा है। और ये औरत, ये मुशाता कितनी बेखौफ है उस वक्त के दुनिया के सबसे बड़े हुक्मरान, सबसे बड़े बादशाह के सामने जो जालिम है, वो परवाह नहीं की। पहले 4 साल की बच्ची को उसके सीने पर डाला गया और ज़ुबह कर दिया गया, जानवर को जिस तरह ज़ुबह करते हैं। उसने ये मंज़र देखा तो अल्लाह का शुक्र बजा लाई और बेखौफ हो गई और निडर हो गई और अल्लाह की ज़ात की तरफ मायल हो गई। तो फिरौन फिर खौफज़दा हो गया। उसने कहा कि ये इतना ज़्यादा इमोशनल में ब्लैकमेल करने के बावजूद भी, 4 साल की बच्ची को उसके अपने सीने पर ज़ुबा करने के बावजूद ये नहीं पलट रही है, चलो छोटी को भी, 6 महीने की मासूम बच्ची को ज़ुबा करते हैं। लिटाया गया उसके सीने पर, और सीने पर लिटाया गया तो उस वक्त माँ के आंसू नहीं रुके, माँ के आंसू जारी हो गए। माँ के आंसू जारी हो गए तो अल्लाह रब्बुल आलमीन की खुदरत उस 6 महीने की बच्ची को टॉप पावर दिया, और वो 6 महीने की बच्ची कही कि अम्मा तू क्यों रो रही है, तू बेखौफी का एक चट्टान बन जा, जरा सर ऊपर उठाकर देख, अल्लाह रब्बुल आलमीन तुझे अपनी ज़ात पहुंचाना चाहता है, अपनी ज़ात अता करना चाहता है, रब्बुल आलमीन तुझे अपनी जन्नत में आराइश करके बता रहा है कि तुझे वहाँ पर बहुत बड़ी जगह देगा। जब ये माँ देखी तो फिर उसके बाद उस 6 महीने की मासूम बच्ची को भी ज़ुबह कर दिया गया, और मासूम बच्ची के साथ फिर उस मुशाता को भी ज़ुबह कर दिया गया। तो अब आप बताइए कि ये सारी चीज़ें, क्योंकि उस बज़ाहिर मामूली दिखने वाली औरत अल्लाह ने ईमान की उस सतह पर पहुंचा दिया था कि जहां पर बेखौफ और निडर होकर अल्लाह की ज़ात को पाना था। अज़ीज़ान मोहतरम, वक्त तंग है लेकिन मैं आपको बताता चलूं कि मिसालें बहुत हैं। रंगरेज शहदा का वाकया आपने सुना, 14 और 18 बरस के 2 नौजवान भाइयों को मुनकराने महदी ने जुल्म पर जुल्म किया और उन्हें गिरफ्तार कर लिए, महदवियत के इजहार के जुर्म में उन्हें लाए, और वो भी ऐसे ही निडर हुए, ऐसे ही बेखौफ हुए। उसके बाद फिर उनकी भी माँ को बुलाया गया ताकि इमोशनल ब्लैकमेल किया जाए। माँ आई, बाजू ले गई, और माँ ले जाने के बाद कही कि देखो बेटा, साबित कदम रहना, मर्द बने रहना, डटे रहना, बेखौफ रहना, निडर रहना, अगर तुम जरा भी कदम पीछे हटा लोगे दूध नहीं बख्शूंगी और तुम्हारा हश्र में गिरेबान पकड़ूंगी। माँ अलग हुई, कारिंदे समझे के माँ समझा दी अब ये लोग बाज आ जाएंगे। पहले से निडर, पहले से बेबाक और बेखौफ हो गए, और उसके बाद उन्होंने अलल ऐलान अपने महदवी होने का ऐलान किया और महदी अलैहिस्सलाम की महदियत की हक्कानियत का इज़हार किया। तो बड़े भाई को ज़ुबह करने के लिए लिटा रहे थे तो बड़े भाई पहले ऑफ़र किए कि छोटा कहीं कमज़ोरी की वजह से कदम पीछे ना ले ले, पहले उसे कर लो, मैं साबित कदम रहूँगा, मेरे ज़ुबह करने पर वो कहीं अपने कदम पीछे ना ले लें, खौफजदा ना हो जाए। लेकिन बड़े भाई ने, बड़े भाई को पहले ज़ुबा कर दिया गया, फिर उसके बाद छोटे भाई को। तारीख भरी पड़ी है, हज़रत बिलाल हबशी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का वाक़या भी मशहूर है कि आपको उस वक्त के सरदारान कुरैश जुल्म का कोई हरबा नहीं छोड़ा, हत्ता ये कि गले में रस्सी डाल दी गई, हाथों को बंद दिया गया, पैरों में बेड़ियां हैं, और सरदारान कुरैश अपने बच्चों को वो रस्सी थमा कर कहते हैं कि इस गुलाम को मक्के की गली कूचों में घसीटो, ले जाओ। हज़रत बिलाल हबशी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को मक्के की गलियों में घसीटा जाता है, और उस घसीटने की वजह से आपके गले में रस्सी का भी ज़ख़म आ जाता है। लेकिन इसके बाद फिर लाते हैं
तपती रेत पर डालते हैं, आपको नीचे से गर्मी लग रही है और ऊपर चक्की का बड़ा पाट रख देते हैं, वो भी गर्मा गर्म रख कर कहते हैं कि बता ला तो उज्जा तेरे माबूद हैं जो उस वक्त के मक्के में रखे हुए बड़े बुत थे, या फिर कौन तेरा माबूद है। जब भी और हर वक्त कभी भी हजरत बिलाल हबशी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के ज़बान अक़दस से यही निकलता कि अहद अहद मेरा और तेरा सबका रब एक ही है। तो अज़ीज़ान मोहतरम, ये ईमान की बात है, ईमान के वाक़ियात और बहुत सारे हैं जिनमें से चंद एक आपके सामने रखा हूँ। तो अपने ईमान का तहफ़्फ़ुज़ करना चाहिए, ये रमज़ानुल मुबारक, रमज़ानुल मुबारक की हर इबादत ईमान के तहफ़्फ़ुज़ के बाद आमाल की तरफ रागिब करता है। तो ईमान को बचाने के लिए क्या जतन इख्तियार करना चाहिए, कौन से तरीक़े इख्तियार करना चाहिए, अपने ईमान को बाकी बरकरार और बढ़ाने का ज़रिया क्या है, ये देखना चाहिए, और ईमान को कौन सी चीज़ें ख़राब और गारत कर देते हैं। वाखिर दावान अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।